ختمیر بھاری کی مناسبت سے میں دعوت دے رہا ہوں محمد طاہر حفیظ صاحب کو دعائے آداب کے سامنے نظر پیش کریں ختمیر بخاری کی مناسبت سے. جو آج ختم بخاری کی سعادت حاصل کر رہے ہیں ان کی طرف سے یہ ترجمانی ہے. سمجھ آئے تو سبحان اللہ کہہ دیجئے گا، نہ آئے تو بھی سبحان اللہ کہہ دیجئے گا. بخاری کا ختم ہے آج تقریب بخاری ہے، بخاری کا ختم ہے آج تقریب بخاری ہے، حدیث آخری کا درس استاذ پڑھائیں گے. بچھڑنا تجھ سے جامع قیامت سے نہیں کچھ کم، بچھڑنا تجھ سے جامع قیامت سے نہیں کچھ کم، تیرے پہلو میں جو بیتے وہ دن اب یاد آئیں گے. بخاری کا ختم ہے آج تقریب بخاری ہے، نہ جانے کے سلم ہے خوشی بھی اور غم بھی ہے، نہ جانے کے سلم ہے خوشی بھی اور غم بھی ہے. سلام الوداع تجھ کو کہ تجھ سے دور جائیں گے، سلام الوداع تجھ کو کہ تجھ سے دور جائیں گے. کلاسوں کو سجانا شوق سے ایک اپنی عادت تھی، کلاسوں کو سجانا شوق سے ایک اپنی عادت تھی، مہر بابا جیوں کی شفقتیں کیسے بھلائیں گے، مہر بابا جیوں کی شفقتیں کیسے بھلائیں گے. یہ جامع تک و عظمت کا مینارہ تھا مینارہ ہے، یہ جامع تک و عظمت کا مینارہ ہے مینارہ تھا، وہ سانجھی خوشی یا سانجھے غم یہ موسم پھر نہ آئیں گے. روحانی پدری شفقت کا بلال استاذ پہ کر ہے، روحانی پدری شفقت کا بلال استاذ پہ کر ہے، تیری مہر و محبت ہم کبھی نہ بھول پائیں گے، تیری مہر و محبت ہم کبھی نہ بھول پائیں گے. اے طاہر روشنی لینے یہاں آئے تھے ہم ایک دن، اے طاہر روشنی لینے یہاں آئے تھے ہم ایک دن، جو رتبے مرتبے ہم کو ملے وہ ہم نہ بھول پائیں گے،
जो रुतबे मर्तबे हमको मिले ना हम भुलाएंगे। बुखारी का ख़त्म है आज तकरीबे बुखारी है, बुखारी का ख़त्म है आज तकरीबे बुखारी है।